अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीन आशिक। एक बड़े सरकारी अफसर की लाश उसके घर से मिली है। इस लाश के साथ दो बहनें भी हैं और ये दोनों बहनें बेहोश पड़ी हुई हैं। एक बहन इस वक्त आईसीयू में एडमिट है, क्रिटिकल कंडीशन में है। दूसरी बहन हल्का फुल्का उसको होश आ गया है। होश आते ही पुलिस ने उससे पूछा कि बच्चे क्या हो गया, कैसे हो गया? सरकारी अफसर हैं आपके भाई, कौन कत्ल कर गया इनको? ये दोनों बहनें किस तरह से बेहोश हुई, इनके भाई को किसने कत्ल किया? पुलिस को इस बहन ने क्या बात बताई और बड़ी अजीबोगरीब बात है, वो मैं आपको बताऊंगी आगे जाके। इसके अलावा मकतूल किस सरकारी इदारे में काम करते हैं और किस कुर्सी पर फाइज हैं, उस इदारे की ऑफिशियल स्टेटमेंट भी सामने आई है जो मैं आपको बताऊंगी, बड़ी अहम है। ये मौत कैसे हुई है, ये किसने प्लान किया था, ये कत्ल कैसे हुआ? जिंदा बहन उसने क्या स्टेटमेंट दी है पुलिस को, इस पर बात करते हैं। ये वाकया है जनाब सक्खर का। यूनिवर्सिटी का नाम जरा सुन लीजिए। IBA यूनिवर्सिटी है सक्खर की, बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है। यहाँ पर काम करता था इश्तियाक मेमन। इश्तियाक मेमन की जो कुर्सी है बड़ी अहम कुर्सी है, असिस्टेंट कंट्रोलर एग्जामिनेशन, ये इनका डेजिग्नेशन है। ये सक्खर की एक निजी सोसाइटी में रहते थे। इनकी एक बहन जिनका नाम सलमा है, ये बड़ी हैं, और इनकी छोटी बहन जो है उसका नाम फायजा है। ये दो बहनें और एक भाई इश्तियाक मेमन, ये कुल 3 लोग इस निजी सोसाइटी के मकान में रहते थे। ये मकान किराए का था, इनका अपना नहीं था। आबाई घर इश्तियाक साहब का शिकारपुर में है। इनकी एक बहन फायजा और दूसरी सलमा दोनों जॉबियंस हैं और भाई भी जॉबियन है। तो तीनों मुख्तलिफ जगहों पर चूंकि जॉब करते हैं तो फिर शाम को अपनी अपनी नौकरी से फारिग होके जब आते हैं तो उस किराए के मकान में इकट्ठे होते हैं। ये इनकी जिंदगी है। 28 दिसंबर को इश्तियाक मेमन अपने रिश्तेदारों को ये कॉल करते हैं जो कि मामूजाद हैं, वो रहते हैं शिकारपुर में। कॉल करके कहते हैं कि आए ना कभी हमारे घर दावत पर, मिलकर खाना खाते हैं, इसी बहाने इकट्ठे बैठने को टाइम मिल जाएगा। और ये सब चीजें एक बहाना होती हैं, मकसद तो इकट्ठे बैठना होता है। आज सबकी मेरे घर दावत है, मैं इंतजार करूंगा। कॉल बंद हो जाती है। 29 को वो मामूजाद रिश्तेदार दावत के मुताबिक आ जाते हैं इश्तियाक के घर। दरवाजे को नॉक करते हैं, कोई दरवाजा नहीं खोल रहा। बहुत मर्तबा नॉक किया, किसी ने दरवाजा ना खोला। फिर क्या किया, इश्तियाक को कॉल्स मिलानी शुरू की। पहली कॉल नो रिसीविंग, दूसरी कॉल नो रिसीविंग, तीसरी कॉल नो रिसीविंग, चौथी कॉल फायजा को नो रिसीविंग, 5वीं कॉल सलमा को नो रिसीविंग। कॉन्टिन्यूसली ये सिलसिला चलता रहा। बेल्स तो जाती रही लेकिन सुनने वाले की हेलो की आवाज ना आई कानों में। इश्तियाक की फौरन बाहर आके गाड़ी देखी कि देखें इश्तियाक की गाड़ी खड़ी है, घर ही बाहर है। तो गाड़ी घर के बाहर खड़ी थी और तजस्सुस हुआ, शक पड़ा, मशकूक सा लगा मामला, गड़बड़ लगी मामले में। साथ वालों का दरवाजा खटखटाया और पूछा, जो इनके नेबर्स हैं, पूछा कि हम इश्तियाक के रिश्तेदार हैं, शिकारपुर से आए हैं। तो इश्तियाक दरवाजा नहीं खोल रहा, कुछ मैसेज कुछ बता कर गया, कल घर कितने बजे आया था या आज आपकी मुलाकात हुई? नहीं जी, हमारी कोई मुलाकात नहीं हुई, हमारी इनके साथ कोई बोलचाल नहीं है, हमें कुछ नहीं पता, मेहरबानी करें हमें घर के अंदर दाखिल होने दें, आपकी छत से हम अपने घर कूदेंगे और देखेंगे दरवाजा क्यों नहीं कोई खोल रहा, आ जाइए। छत से इश्तियाक के घर में ये रिश्तेदार जंप लगाते हैं, कूदते हैं, जाके अंदर कमरे में देखते हैं कि तीनों अजीबोगरीब हालत में पड़े हुए हैं, कोई उधर तो कोई उधर। इश्तियाक इनमें से बिल्कुल डेड है, मरा हुआ है, सांसें नहीं चल रही। दोनों बहनें बेहोश हैं लेकिन सांसें चल रही हैं। फौरन पकड़ के इमरजेंसी कॉल पुलिस को मिलाते हैं। पुलिस आ जाती है, तीनों को ट्रीट करती है। कैसे? बेहोश को हॉस्पिटल शिफ्ट किया फौरन, और इश्तियाक की डेड बॉडी को वकुए को देखने के बाद हॉस्पिटल शिफ्ट किया पोस्टमार्टम करवाने के लिए। अच्छा जी, अब आ जाइए जरा आईसीयू वाली बहन सलमा की जानिब। सलमा, मैंने आपको बताया कि आईसीयू में है, क्रिटिकल कंडीशन है। दूसरी जो है वो भी बेहोश है, मगर इस वाली बहन से
کچھ بہتر حالت ہے. نیند بے ہوشی ہے, 2 منٹ ہوش آ گئی اور 2 منٹ نہ آئی. پولیس نے اشتیاق کے رشتہ داروں سے پوچھ گچھ کی, تفصیلات پوچھی کہ کیا معاملہ ہے, کیسے یہ سب کچھ ہو گیا, جس پر ماموزاد رشتہ داروں نے یہ کہا کہ اشتیاق بھائی نے ہمیں کال کی تھی اور کال کر کے کہا تھا کہ کل میرے گھر آپ لوگ دعوت پر آنا, تو ہم اس دعوت کے مطابق آج آئے ہیں, تو اشتیاق نے دروازہ ہی نہیں کھولا. جب وہ دروازہ ہی نہیں کھول رہا تو ہم پریشان ہو گئے, ہم نے آپ کو کال کی. پولیس کو رشتہ داروں سے پوچھ گچھ کرنے کے باوجود بھی کسی قسم کا کوئی کلو نہ ملا, کوئی پوائنٹ ایسا نہ ملا جس سے بات آگے بڑھ سکے. تو پولیس اب اس انتظار میں ہے کہ ان بہنوں کو ہوش آئے تو ان سے کچھ پوچھا جائے. جیسے ہی ڈاکٹر سے فائزہ کے متعلق پوچھتی ہے پولیس کہ ہم فائزہ سے بات کرنا چاہتے ہیں, پاسبل ہے؟ اس نے کہا کچھ دیر اس کو ہوش آتی ہے, کچھ نہیں آتی ہے, تو لیکن پہلے سے بہت بہتر ہے, if you want to talk آپ کر سکتے ہیں. پولیس ڈاکٹر سے پرمیشن لینے کے بعد دبے دبے پاؤں چلی گئی اور پوچھا بہن سے, بیٹا کیا ہو گیا, بچے کیا ہو گیا, کچھ سمجھاؤ, کچھ بتاؤ. کہتی ہے کہ رات کو کمرے میں ہم نے ہیٹر لگایا تھا, آپ کو پتا ہے کہ ونٹرز چل رہے ہیں, سردی بہت زیادہ ہے, ہیٹر بھی لگایا ہوا تھا, گپے بھی مار رہے تھے, پینٹس بھی کھا رہے تھے ہم بہن بھائی مل کر, اور ساتھ میں کوئلے بھی سلگھائے ہوئے تھے اور ہم ساتھ ساتھ گپے مار رہے ہیں. کمرہ جب گرم ہوا, سکون ہوا, تو ہم سب سو گئے. صبح کب ہوئی, میری بہن کہاں, میرا بھائی کہاں, مجھے کچھ پتا نہیں ہے. بیٹا آپ کے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی ہے. سفوکیشن, دھواں, دروازے بند, گیس کا اکٹھا ہونا اور سانس کا نہ نکلنا, شاید یہ وجہ ہو سکتی ہے ان کی, یہ ساری سچویشن کی, لیکن اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں پتا. پولیس آتی ہے ڈیڈ باڈی کے پاس ایک مرتبہ, تو گھر پر ڈیڈ باڈی کا معائنہ پولیس کر چکی, لیکن پھر سے ایک مرتبہ آتی ہے, دیکھتی ہے ڈیڈ باڈی کو, اس پہ کوئی نشان نہیں ہے, کوئی تشدد نہیں, کوئی مار پیٹ, کوئی کٹ شٹ نہیں ہے کہ کوئی قتل تو نہیں کر گیا, ایسا کوئی چکر ہی نہیں ملتا. کلیئر ہے. پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی تو چیزیں کلیئر ہوں گی کہ اشتیاق صاحب کیسے مرے. یہاں تک کہ یہ وقوع ہے. تصویر کا دوسرا رخ ذرا سن لیجئے. میں نے آپ کو بتایا کہ اشتیاق صاحب جو ہیں وہ اسسٹنٹ کنٹرولر ایگزامینر ہیں, یہ ایک اہم عہدہ ہوتا ہے. یہ خبر پھیلی کہ ایم ڈی کیٹ کے امتحانات میں ایک پرچہ لیک ہوا تھا. وہ پرچہ جو لیک آؤٹ ہوا تھا اس کے تانے بانے اس موت کے ساتھ کچھ لوگوں نے نتھی کر دیے. کیا اس میں کوئی حقیقت ہے؟ اس معاملے میں وی سی صاحب جو ہیں, وائس چانسلر ہیں اسی یونیورسٹی کے, انہوں نے جب یہ دیکھا کہ یہ ایک نیا شوشہ چھوڑا جا رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ میں ایک اہم آفیشل سٹیٹمنٹ دوں گا. وہ آفیشل سٹیٹمنٹ یہ تھی, کہتے ہیں اشتیاق جو ہے وہ تمام معاملات کو امتحانات کے اشتیاق صاحب دیکھتے تھے. حالیہ ایم ڈی کیٹ کے ایگزام سے ان کا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے, نہ کبھی رہا ہے. اس واقعے کے ایم ڈی کیٹ کے ایگزام سے اس واقعے کو جوڑا نہ جائے, نتھی نہ کیا جائے. میسج میرا تمام لوگوں کو آج کی اس بریکنگ میں یہ ہے کہ سردی ہے, سب کو لگتی ہے, کسی کو زیادہ کسی کو کم, بٹ اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ اپنی جان ہی لے لیں. بھائی اتنا گرم ہو جانا ہے کہ گرم ہی ہو جانا ہے, ایسا نہ کریں. بہت واقعات ہوتے ہیں, یقین کریں, فیلڈ میں جاتی ہوں دیکھتی ہوں, بہت واقعات ہوتے ہیں جس میں کو 5 بچے, کو 4 بچے, کو 6 بچے, کسی کے 3 بچے, کسی کا پورا خاندان سوئے کے سوئے رہ جاتے ہیں, اٹھتے نہیں ہیں. وجہ صرف یہ ہوتی ہے کہ دروازے بند کیے ہوئے, سکون آ رہا ہے, گرمائش ہو رہی ہے, سو گئے ہیں, پھر ہوش نہیں آتی ہے, سفوکیشن ہو جاتی ہے. آپ کو یاد ہے کچھ عرصہ پہلے, کچھ سال پہلے مری میں بھی ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا تھا, اور وہ بہت زیادہ وائرل بھی ہوا تھا, جس میں بے تحاشا لوگ مری کے ہوٹلز فل ہو گئے تھے. برف باری بہت تھی, لوگوں نے گاڑیوں میں ہیٹر لگائے ہوئے تھے, اور سکون چونکہ آ رہا تھا ہیٹر میں, اندر گرمائش ہوتی ہے, تو وہ سوئے کے سوئے رہ گئے تھے. صبح اٹھا کوئی نہیں تھا گاڑیوں میں سے, اور یہ ایک آدھ نہیں تھا, بے شمار لوگوں کی اموات ہوئی تھی اس سے. تو وہ بھی وجہ یہی تھی, سفوکیشن تھی, جس میں انسان کو اتنی مہلت نہیں ملتی کہ انسان اٹھے, ہیٹر بند کرے اور دروازہ کھولے کہ چلو جی کمرے کے ماحول کو ٹھیک کیا جائے. مہلت ہی نہیں ملتی, سوئے رہ جاتے ہیں آپ. تو مہربانی کریں, ہیٹر ضرور یوز کریں لیکن سوتے ہوئے نہ کریں. تھینک یو.